الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز انا مالك، آج دن 1974 کی ماہ تاریخ ہے اور ہم اپنے درس قرآن کریم کے سلسلہ نو میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں ہیں. پچھلے برس میں یقین الصلات کا ٹکڑا سامنے آیا تھا اور میں نے یہ عرض کیا تھا کہ الصلات سے متعلق ہمارے یہاں جو تصور ہے کہ یہ صرف نماز کو کہتے ہیں، یہ کم جانا پڑی جاتی ہے. قرآن کی روح سے اس کا یہی تصور نہیں ہے. یہ صلات اس بڑے دائرے کے اندر آ جاتی ہے جو نظام صلات کہلاتا ہے، کہ اقامت ہے، کام کرنا ہے، اسٹیبلش کرنا ہے کسی نظام کو، اور اس نظام کا نام نظام صلات ہے، اور اس بڑے دائرے کے اندر یہ صلات آ جاتی. میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کریم نے یہ بتایا ہے کہ کائنات کی ہر شے اپنی اپنی صلات اور اپنی اپنی تسبیح کو جانتی ہے، یعنی اس مقصد حیات کو بھی پہچانتی ہے جس کے لیے اسے تخلیق کیا گیا ہے، ان فرائض منصبی کو جانتی ہے، اور ان کے حصول کے لیے اس طریق سے جد و جہد کرنا چاہیے اسے بھی وہ جانتی ہے. اختیار کائنات کے اندر وہ چیزیں فطرت کی طرف سے ودیت کر کے رکھ دی گئی ہیں، اور انسانوں کو یہی چیز وہی کے ذریعے دی گئی ہے جو قرآن کریم کے اندر ہے. تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس وقت جب کہا گیا کہ جاؤ فرعون کی طرف سے، وہ بڑا کرکش ہو رہا ہے، اور وہاں جا کے اس نظام کو بدلو، وہاں کہا گیا تھا کہ جاؤ تاکہ تم اقامت و صلات کر سکو. تو میں نے یہ بتایا تھا کہ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم نے کس طرح ان سے کہا کہ شعیب، کیا تیری صلات ہمیں اس پوری اجازت نہیں دیتی کہ ہم اپنے مال کو بھی اپنی مرضی کے مطابق خرچ کر سکیں؟ تو ان صلاحت سے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ صلاحت ایک ایسی چیز ہے جس سے ایک بہت عظیم شان انقلاب برپا ہوتا ہے، اور جس کا دائرہ معاشیات تک بھی پہنچتا ہے، سیاسیات بھی اس کے اندر آتی ہیں. اور اسی سلسلے میں سورہ حج کی اس آیت سے پہنچا تھا کہ وقت ہو گیا 22/41 اور یہ بڑی غور طلب آیت ہے برادران عزیز. میں سمجھتا ہوں اگر اسی کو غور کر لیا جائے اور اسی طرح سمجھ لیا جائے تو یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ یہ چیز صرف نماز پڑھنا نہیں ہے، کیونکہ جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ نماز تو ہر جگہ پڑھی جا سکتی ہے، ہر نظام میں ہر حکومت کے پاس ہے، لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ الذین ان مکناہم فی الارض اقام الصلاۃ و آتوا الزکاۃ و امروا بالمعروف و نہوا عن المنکر، کہ یہ جماعت مومنین یہ ہے کہ جب انہیں زمین میں تمکن حاصل ہوگا، جب ان کی اپنی حکومت قائم ہوگی، تو پھر یہ کیا کریں گے؟ یہ اقامت و صلات کریں گے اور اطاعت و زکات کریں گے. یہ قرآن میں مصروف قرار دیا ہے اس کے نہیں کہہ کر. انہیں جب تمکن پھر ارد نصیب ہوگا، انہیں جب حکومت ملے گی، اپنی اپنا نظام ہوگا،
اس میں بھی اقامت صلات کریں گے اور ایتاء زکات کریں گے. ایتاء زکات کی بات تو میں بعد میں جا کے کروں گا, لیکن یہاں آپ دیکھیے یہ قرآن ہے عزیز الرحمان, فائری نہیں ہو رہی. یہ مصروف قرار دیتا ہے اقامت صلات کو تمکن پھر عرض کو, تو ظاہر ہے کہ یہ چیز تو صرف نہیں ہو سکتی کہ وہ بغیر تمکن فی الارض کو بھی ہم ادا کر سکتے ہیں, یہ تو تمکن فی الارض اس کے لیے ضروری ہوگا. تو وہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جس کے لیے اپنی مملکت مملکت کے اندر سے اپنے قرآنی نظام یہ دو چیزیں ہوں گی. تو اس کے بعد کہا ہے کہ وہ پھر اقامت و صلات کریں گے اور ایتاء زکات دیں گے, اور یہ جو ہمارے ہیں امر بن معروف اور نہی عن المنکر اس کو میں نے واضح لے لیا گیا ہے. عام طور پہ آپ نے دیکھا ہے نا, یعنی یہ چاروں ٹکڑے جو ہیں یہ سب کے سب جب دین سے حد کے نظر میں آئے ہیں, طلاق تو نماز رہ گئی, زکات سال کے بعد اپنے طور پر خراب کے طور پر کچھ روپئے نکال کے کسی کو دے دینا رہ گیا, امر بن معروف نہی عن المنکر کے معنی واضح ہو گیا. اب یہ چیزیں وہ ہیں جن کے لیے تمکن سے لڑ کی ضرورت ہے نہیں, لیکن وہ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جب انہیں تمکن سے ارد نصیب ہوگا تو پھر وہ چیزیں ہو سکیں گی, اس کے بغیر وہ نہیں ہو سکیں گی. اور یہی چیز ہے جو اس نے ذرا آگے چل کر اور واضح کر دی. سورہ النور 34 24 بتا تک سورہ النور کی آئے. لعن اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض. یہ ہمارا قانون ہے, یہ ہمارا وعدہ ہے کہ جو لوگ بھی ان صداقتوں پر یقین رکھیں گے اور اس کے بعد صلاحیت بخش پروگرام پر عمل پورا ہوں گے, ہم انہیں زمین میں حکومت عطا کریں گے. جو پہلی چیز کو یہاں سے دی, روح کے ایمان اور عمل صالحہ کا لازمی نتیجہ اس دنیا میں اپنی حکومت کا قائم ہونا ہے. یاد رکھیے جب میں اپنی حکومت چاہتا ہوں تو اس کے معنی مسلمان قوم کی حکومت نہیں ہوتی, وہ حکومت خداوندی ہوتی ہے جو اس کے قانون کو نافذ کرنے کے لیے عمل میں آتی کام ہوتی ہے. ایمان اور عمل صالحہ کا لازمی نتیجہ اس قسم کی حکومت ہوگی. اس حکومت میں ہوگا کیا, یہ بہت سا کچھ اس نے دیا ہے اور اس کے بعد کہا ہے وہ اپنی صلاحت ہے وہ آپ اسی کے پاس کہنے کو صلاحت ہوگی, اتحاد وکات ہوگی. یہ اسی سورہ حج کی آیت کی مزید تفسیر اس کے اندر آ گئی. وہاں تمکن فی الارض کہا تھا, یہاں استخلاف فی الارض کہا ہے. یعنی دونوں کا ایک ہے, ایک آزاد مملکت جس میں خدا کے قوانین نافذ ہیں. وہ ہوگا تو یہ چیز ہو سکے گی. غور فرما دیا نا آپ نے, اب آگے چلیے. حکومت ضروری تھوڑی اپنی مملکت, اس کے اندر نظام صلات. اب یہ دیکھیے کہ اس مملکت کی ایک بنیادی خصوصیت بتا رہا ہے قرآن, یا اس کا نظام جو ہے اس کی ایک بنیادی خصوصیت بتا رہا ہے. اور وہاں دیکھیے صلات کیسے آ رہا ہے. اللہ جینا یہ جماعت المؤمنین وہ ہے, وہ اپنے خدا کے تمام قانون کے اوپر لداخ کرتے ہیں, رسپان کرتے ہیں. وہاں سے جب یہ حکم ملتا ہے تو اس کی قانون کے لیے لداخ کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اقام الصلاۃ, یہ نظام الصلاۃ قائم کرتے ہیں. اور یہ ٹکڑا ہے غیر طلب برادران علی, وہ امرہ فی بینہم, اور اپنے معاملات باہر حضرت سے کیا کرتے ہیں. یہ تو اسلامی جمہوریت ہے. قوانین خداوندی کو کس طرح اپلائی کرنا چاہیے,
یہ جو اصول ہیں ان کے تابع ڈائلاگ کیسے بنانے چاہیے، اپنے زمانے کے تقاضوں کو میٹ کرنے کے لیے کیا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے، یہ ان کے باہمی مشاورت سے یہ چیز کا ہوگی. یاد رکھیے اسلامی جمہوریت صرف اس حد تک جو جمہوریت ہے کہ وہ قرآن کو غیر متبدل اصولوں اور غیر متغیر قوانین کو عملاً نافذ کرنے کے طریق اور ذرائع سوچ سکتی ہے حکومت اسلامیہ جسے آپ کہیں گے، اور وہ باہمی مشاورت کو ہوگا. یہ نہیں کہ وہ باہمی مشاورت سے جس قسم کے جیتے ہوئے قوانین بنا سکتی ہے. سیکولر ڈیموکریسی میں اور اسلامک میں یہ بنیادی فرق ہے کہ وہاں اوور رائڈ ان کے اوپر کوئی اس قسم کی پابندی نہیں کہ اس سے باہر نہیں جا سکتے، ان کے قانون کے غور جس قسم کا جیتا ہے قانون بنا سکتے ہیں. ان کے ہاں کا سو فیصد ووٹ بھی جو ہے وہ بھی خدا کے اصول اور قانون سے ٹکرانے والا قانون نہیں بنا سکتے. یہ ہے فرق. اس کے لیے کہا ہے کہ وہ امر ہی پورا بننا ہی ان کے معاملات باہمی مشاورت سے طے ہوں گے، اور وہاں کہا ہے اقام الصلاۃ، اور بلکہ دونوں میں پترے جو ابھی آتے ہیں سورہ بقرہ کی آیت ہے نا یقینی الصلاۃ و مما رزقناہم ینفقون، یہاں بھی یہ کہا ہے وہ اقام الصلاۃ و امرہم شورا بینہم و مما رزقناہم ینفقون. یہ اگلا پترا تو میں ابھی بعد میں دیتا ہوں. میں کہہ یہ رہا تھا کہ اقامت الصلاۃ کو یہ جو نظام مملکت ہے آپ کے ہاں کا باہمی مشاورت سے طے کرنا، آپ دیکھتے ہیں کہ دونوں کو اکٹھا کیا گیا ہے یہاں 42/38. میں نے پچھلی دفعہ بھی عرض کیا تھا کہ مسلمان بازاروں میں چلتے پھرتے ہیں، عام سیاسی جلسوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، میلے ٹھیلے میں ہیں، کسی جگہ بھی ان کا اجتماع ہو، ان میں کوئی تفرقے کا نقصان نہیں ہوتا. اس وقت یہ ایک اجتماع ایسا ہوتا ہے جیسا ان میں عبادت قائم ہے، لیکن یہی نماز کے لیے اذان ہوئی اور ان میں سے ٹولیاں بننی تھی ہوں، ایک اس مسجد میں، دوسرا اس مسجد میں، تیسرا اس مسجد کے اندر، اور مساجد کے باہر لکھا ہوا ہے کہ یہاں وہ مسلمان نہیں آ سکتا، یہاں یہ نہیں آ سکتا. حتیٰ کہ اگر کوئی غلطی سے چلا بھی جائے کسی ایسی مسجد میں جہاں وہ نمازی دیکھ لیں کہ اس میں آمین اونچی آواز سے کہہ دی تھی، فرش دھوتے ہی نہیں، بعض اوقات تو چھوڑ دیتے ہیں، اتنا ناپاک ہو جاتا ہے وہ. یعنی مسلمان عام حیثیت کی اگر اکٹھے تھے تو انہیں تفرقے کا کوئی نقصان نہیں تھا، نماز ان کے ہاں تفرقے کا نقصان ہو گیا ہوا. یہ ہے وہ نماز جو آج ہم کرتے ہیں. اور سنی قرآن نے صلاۃ جب کہا ہے، نظام صلات تو اس کی خصوصیت کیا بتائی ہے، منیبین آلے ہو وتقو ہو، ہر معاملے میں خدا کی طرف رخ کرتے ہوئے، اسی کے قوانین کی نگاہ داشت کرتے ہوئے، وأقیم الصلاۃ، نظام صلاۃ کو قائم کرو. اور سنیے آگے کیا کہا، ولا تکونوا من المشرکین، دیکھنا کہیں ایمان لانے کے بعد پھر سے مشرک نہ ہو جانا. ذہن میں یہ خیال آتا ہوگا کہ صاحب مشرک کے معنی تو ہمارے یہاں بہت پوجنے والا ہے نا، اس کے ورے تو کوئی مشرک ہے نہیں، اپنے آپ کو ہم نے دھوکہ دے رکھا ہے نا. کہا کہ دیکھنا اس کے بعد کہیں مشرک نہ ہو جانا. سنی عزیزان من، شرک کی تقسیم قرآن کی روح سے، اور پھر ذہن میں رکھیے کہ پہلے ہے اقیم الصلاۃ، اقامت الصلاۃ کرنا، دیکھنا کہیں توحید پرست ہونے کے بعد مشرک نہ ہو جانا. یعنی من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا،
ان میں سے نہ ہو جانا کہ جنہوں نے اپنے دین میں فرقے پیدا کر لیے اور پھر خود بھی وہ گروہ بن کے بیٹھ گئے. قرآن کی روح سے بنسبت شریر دین میں فرقوں کا وجود سیکھ ہے عزیزان من. میں جانتا ہوں کہ بہت سی کسانیوں کو بل پڑیں گے سن کے, لیکن وہ غصہ مجھے نہ نکالیے, وہ اپنے خداتوں نکالیے جس نے یہ کچھ کہا ہوا ہے. میں تو صرف اس کے الفاظ دہرا رہا ہوں. ملا تدین من المشرکین من الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا کل حزب بما لدیہم فرحون. اور پھر فرقہ بندی میں نفسیاتی کیفیت یہ ہو جاتی ہے کہ ہر ایک یہ سمجھتا ہے کہ میں حق کے اوپر ہوں اور باقی سب باطل کے اوپر ہیں, اور کبھی ان میں وحدت پیدا نہیں ہو سکتی. عقیل و صراط اس فرق کو مٹانے کا ذریعہ طریقہ ہوئے ہے عقیل و صراط. اب سوچیے عزیزان من, ہمارے یہاں جسے اقامت صلات یا نماز قائم کرو کہا جاتا ہے تو وہ تو ہمارے یہاں تفرقے کی بلین علامت بن گئی ہے. لوگ یہ کہتا ہے کہ اس قسم کی تفرقہ انگیزی سے شرک سے بچنا چاہتے ہو تو اقیم الصلاۃ. نظر آیا نا کہ یہ اس سے کچھ اور آگے کی ہے. بات صاف ہے, آج عوام ہی نہیں, بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے مجھے, اچھے اچھے اخواس بھی اور ہمارے یہاں کا دین دار طبقہ تو سارے کے سارے, جب بھی ان سے بات ہو فرقوں کی تو وہ یہ جتنی آیات خداوندی ہیں ان کا تو بگواڑ ہو نہیں سکتا. یہاں یہ ہے مشرکین یہ سنا ہو جانا, دوسرے مقام کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا ہے تو اے رسول, جو لوگ دین میں فرقے پیدا کر دیں تمہارے ساتھ ان کا کوئی واسطہ نہیں. یعنی خدا کی توحید کے مقابلے میں صرف خدا کے رسول سے کوئی تعلق باقی نہیں رہتا. یہ قرآن کی آیتیں ہیں, ان کا جواب تو ہے نا. اور اس کے بعد وہ کہتے ہوئے ہیں کہ بھی یہ تو سب ٹھیک ہے, لیکن اب دیکھیے نا تو فرقے تو ہیں نا دور, ان کا مٹانا تو اب کسی کے بعد کی بات ہے نہیں. تو دادا کھلے بندوں کو کہو کہ اب اسلام دنیا میں نہیں آ سکتا, بابا اس کو کام نہیں آیا جا سکتا. اس لیے تو یہ تو صرف کی کیفیت ہے جو مجبور ہے, اور اگر یہ مٹ سکتی نہیں ہے تو پھر آپ کو صرف نہیں مٹ سکتا. تو یہ مشرکان اسلام کس کام پہ رہے گا میرے بھائی؟ قرآن نے کہا تھا کہ اقامۃ الصلاۃ سے مٹے گا, اور بڑی گہری بات اس نے کہی تھی. یہ اقامۃ الصلاۃ کیا ہے؟ آج کی مملکت کا ایک نظام, اس نظام کی ایک سینٹرل اتھارٹی, ان کا آئین دستور ایک, یعنی خدا کی کتاب. خدا کی کتاب کی روشنی میں باہمی مشاورت سے قوانین, نہج زندگی, شعائر حیات ان کا طے کرنا, اور مملکت کے اندر بسنے والے تمام مسلمانوں کے اوپر ان کو نافذ کر دینا. جب یہ مملکت کے قانون کی حیثیت سے نافذ ہوگا تو تفرقے کا سوال پیدا نہیں ہوتا. ذرا دائیں طرف چل کے دیکھیے نا سڑک کے, ایک چھوٹا سا قانون نافذ ہوا ہے نا, سپریم کی لفظ. یہ سارے پاکستان کے ٹریفک والے 3 wheels پہ چڑھیں یا 4 wheels پہ چڑھیں, ان میں تفرقہ تو نہیں آپ دیکھتے؟ وحدت پیدا ہو گئی ہے یا نہیں؟ وحدت پیدا کرنے کا طریقہ یہ ہے. آج آپ نے سمجھ لیا کہ اس کے لیے اپنی مملکت کی ضرورت کیا ہے؟ مملکت اپنی ہوتی ہے تو اس میں نظام ہوتا ہے, نظام کا مرکز ہوتا ہے, اس مرکز کی طرف سے ہدایات نافذ ہوتی ہیں, قوانین نافذ ہوتے ہیں. ان قوانین کی پابندی مملکت کے قانون کی حیثیت سے تمام شہریوں کے اوپر, تمام مسلمانوں کے اوپر
لازمی ہوتی ہے، اس میں اختلاف کرنے والا مجرم ہوتا ہے، سزا پاتا ہے، عبادت کام ہو گئی. اس وحدت کا میں آگے چل کے عرض کروں گا، سنتا ہوا نظارہ آپ کو نماز با جماعت کے اندر ملتا ہے. اس میں یہ تو نام کی ضرورت ہے نا، ایک نظم کی ضرورت ہے نا. اس نظم کے تابع آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی تفرقہ نہیں ہوتا، کوئی انتشار نہیں ہوتا. لیکن اس دین کے بعد جب فرضوں کی نماز بادنات ادا کرنے کے بعد اب جس کے بعد ہم جو کچھ وہاں پڑھنا شروع کرتے ہیں تو وہ امام بیچ میں سے ہٹ جاتا ہے. کیفیت کیا ہوتی ہے؟ ایک کھڑا ہے، ایک جھکا ہے، ایک سجدے میں ہے، ایک اٹھ رہا ہے، ایک جا رہا ہے. انتشار ہی انتشار، تفرقہ ہی تفرقہ. یہی نماز تھی، یہی مسجد تھی، یہی نمازی تھے. یہ کس چیز نے فرق پیدا کر دیا کہ ملت بے نمامت، نظام نہیں رہا، مرکز ملت نہیں رہا، افراد وہی ہیں، سنت اور آدمی نماز وہی ہے، مسجد وہی ہے. لیکن اب امام نہیں ہے. یہ جو کہا گیا نا ان کے لیے، تو یاد رکھنا، اسلام لانے کے بعد پھر سے مشرک نہ ہو جانا، یعنی صرف ان لوگوں میں سے نہ ہو جانا جنہوں نے دین میں شرک پیدا کر لی ہے، خود بھی ایک گروہ بن گیا. اور اس شرک کو مٹانے کے لیے کہا اقیم الصلاۃ. آپ نے دیکھا اس کی اہمیت، اور یہیں سے فرق سمجھ لیا کہ قرآن جس کو اقامت الصلاۃ کہتا ہے، ہم جس کو نماز پڑھنے کہتے ہیں، دونوں میں کتنا فرق آ گیا. یہ وجہ تفرقہ بنتی ہے، یہ وجہ وحدت اجتماعیت ہوتی ہے. وہ تھے 30/31/32، 30/31/32. پھر نماز کی سیر بھی کرتی، امت فلا تھا. یہ امنا ہے پہلے، یقین فیملی، یعنی اتنے یقین سے یہ بات کہی ہے. اصلاد، وہ سلاد جو کہ قرآن کہتا ہے، جو ہم فلاد کہہ رہے ہیں، یہ وہ رہنا اسلام کے ساتھ. یہ سلاد جو ہے وہ کیا کرتی ہے؟ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ روک دیتی ہے فحشاء اور منکر سے. ہمارے ہاں تو فحشاء کا ترجمہ پیش کر لیا گیا، وہ غالب لوگ بنتا. منکر ہر وہ بات جس کو نفرت ہو انسان. پہلے تو یہی لے لیجیے، اگر اتنا ہی ترجمہ کر لیجیے. سوال یہ ہے، اس نے کہا ان میں سلاد وطن ہے، یہ روک دیتی ہے ان چیزوں سے. آپ غور کیجیے کہ یہ نماز ہماری روک دیتی ہے ان چیزوں سے. یہ کر رہی ہے انسان مان، ایسے نہ گزر جائیے ان چیزوں کی اوپر. یہ تو فائرنگ نہیں ہو رہی، یہ تو باقی کتاب ہے. یہ ان کے ساتھ میں کہتا ہے کہ یہ یقیناً ایسا کرتی ہے، تنہا روک دیتی ہے. اور جب یہ چیز ہو کہ وہ ایسا نہیں کر رہی، منطقی روح سے دو باتیں ہوں، یا تو یہ چیز معاذ اللہ کے لیے جو دعویٰ کیا گیا ہے یہ غلط ہے، اور ایسا سمجھنے کے بعد تو پھر ہم نکلنا ہی نہ رہے. اور کیا دوسری چیز یہ کہ یہ جو سلاد ہم کہہ رہے ہیں وہ نہیں ہم ظاہر کہا گیا، اور تب اس کا یہ ہے کہ جب وہ یہ کچھ کرے گی تو یہ سلاد ہو جائے گی، نہیں کرتی ہے تو یہ سلاد نہیں.
وہ کیا ہے؟ وہ کہا واللہ ہے جان میں ماں تسنا ہوں، یہ جو تم مصنوعی طور پہ کچھ کرتے ہو اس کی ہم واقف ہیں. اور سنائیے جانا من کہاں بیٹھ جاتی ہے بات. جانتے ہیں اس کو، وہ تم نہیں کر سکتے، سلاد تو یہ کرے گی اور فاشائے منکر کے معنی بھی یہ نہیں. عربوں کے ہاں یہ کوہش اور فاشا آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر فرق ہے. فاشائے ان کے ہاں بخل کو کہتے تھے، ہر چیز اپنے لیے سمیٹ کے رکھ لینا، جو ہاتھ میں آ جائے کسی دوسرے کو نہ دینا. یہ قانونی معنی جو ہے نا اس کے فوج سے ہم کہتے ہیں بری بری بات بنانی تھی. عربوں کے ہاں تفاوت توازو یہ چیزیں جو تھیں یہ تو بنیادی خصوصیات تھی انسانیت کی. جاہلیت عرب میں کہہ رہا ہوں، اسلام سے بھی پہلے کی بات. اس لیے جو ان کے ہاں بخیل ہوتا تھا وہ انتہائی مغرب کی نظر سے دیکھا جاتا تھا. جو کہاں ہے یہ جو تم ہے یہ بخل ہے. اب ذرا ذرا وہ پوری کرنا شروع ہوا، روم میں ہمارے آیا نا، دونوں نے تعلق کیا لمینا اور زخمان کو روم لیا سلاد میں، دیکھتے ہیں کہ سلاد میں اس کو روکنا ہے. یہ بخل کیوں کیا جاتا ہے؟ کون سا ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ سب کچھ میں ہی تو لوٹ لوں. عقل فریبکار اسے یہ کہتی رہتی ہے کہ میں تم اپنی فکر کرو، اپنی فکر کرو، اپنے بچوں کی فکر کرو. سہر دوسرے کی کیا پڑی ہے؟ اس کے بعد کچھ بات بتا رہا ہوگا، باقی ٹکڑا تو کسی سے دور بھی دے دینا ہے، پہلا یہ کرو. اور اس کے لیے بڑے بڑے پھر وہ فروغ کارانہ دلال وغیرہ کرتی ہے، جس کی کہتی ریزن جس کے لیے وہ دیتی ہے، یہ سب کچھ کرتی ہے. عقل فروغکار کی اس قسم کے دلال فراہمی کرنا جو ہے وہ منکر کہلاتا ہے. خلاف ان چیزوں کو روک دیتی ہے. عزیز آنے مان، کیا ہماری نماز روک رہی ہے ان چیزوں کو؟ جب کہیے تو کہیں گے کہ صاحب یہ نماز ہی اچھے نہیں رہے. ارے وہ تو نماز کے متعلق اس نے کہا تھا کہ یہ روک دیتی ہے. تو یہ نماز ان نمازیوں میں یہ چیز نہیں نہ پیدا کر رہی. تو یا تو یہ آپ کہیے کہ یہ نماز پڑھنے والے دوسری کبھی بنیادی طور پہ اس قدر یہ غلط اندوز اور گرو تھے کہ سلاد جیسی چیز بھی ان کے اندر تبدیلی نہیں پیدا کر سکی، تو بیکار ہو گیا خدا کا یہ کام. اگر اس نے بھی ان کے اندر یہ چیزیں پیدا نہیں کی تو پھر یہ بایا کیا ہے؟ یہ تو نمازیوں کے ہاتھوں سے ہوگا. سلاد تو اکثر چیز ہے، یہ تو ایک گجراتی چیز ہے، یہ تو سلاد کو بھی وار بن کے کھڑی نہیں ہوگی. سلاد تو ان انسانوں کے ذریعے سے ایسا کرے گی کہ جو سلاد کی تو کار بند ہوں گے اور نماز تو آپ کی نہیں کر رہی. بڑا غور کا مقام آپ یہ سلاد کی 29/45 29/45 یہ تو ہے سلاد جو کچھ کرتی ہے. اس کے بعد آپ سنیں کہ نمازی جو ہم کہتے ہیں، مسلم جسے کہتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں؟ جب سلاد یہ کرتی ہے تو مسلم کو ایسا ہونا ہوگا نا جیسا یہ کہتے ہیں قرآن کہتا ہے، پھر خدا کا جو دعویٰ سچا ہوگا. تو سلاد یہ کرتی ہے اور امت سلاد امنا کے ساتھ اس نے کہا تھا، یقینی دعویٰ ہے یہ تو یہ کرتی ہے. تم کو فری کرتی ہے جو سلاد کے پابند ہوتے ہیں ان کو فری کرے گی نا، مسلم کو فری کرے گی نا. پھر ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے بات آؤ تمہیں بتائیں. کہتا ہے کہ وہ انسان جو مسلم نہیں ہوتے ان کی کیفیت کیا ہو؟
فدعوا من ادبر وتولى. عجیب کلاسیکلی انداز میں ایک نقطہ کھینچا ہے قرآن میں کہ جہنم آوازیں دے دے کے بلا رہی ہے اس کو کہ جو ان باتوں کو پیٹ پھیر کے چل دیتا ہے یا گروہ کی راہیں نکالتا ہے. پیٹ پھیر کے چل دینے والا تو وہ ہوا کہ جو سرے سے اس کو مانتا ہی نہیں ہے. قرآن نے اتنا ہی نہیں کہا, یہ دوسرے جو کہہ دیا ہے کہ گروہ کی راہ نکالنے والے یہ ہم ہیں برادران عزیز. آوازیں دے دے کے بلا رہی ہے ان کو, کون ہیں یہ لوگ؟ جمع جن کی زندگی کا اثار یہ ہے کہ جو آتا چلا جاتا ہے سمیٹتے چلے جاتے ہیں, جمع کرتے چلے جاتے ہیں. تو عجیب چیز ہے, تھیلی کو تھیلی میں روپیہ ڈال کے جو کس کو مانتے ہیں نا ان کو سے اس کا نہیں کہتے. یہ لوگ ہیں انہیں آوازیں دے رہی ہے جہنم. آپ دیکھتے ہیں کہ وہ جو پاشا کی بات وہاں آئی تھی اس کی کافی تقسیم ہو رہی ہے, یہ آوازیں دے رہی ہیں ان کو. کہتا ان لوگوں کی کیفیت یہ ہے, یہ مسلم نہیں ہے نا, ان میں انسان ہے کھولے کا ہلو ہے. ادا مست ادا مست منی ہوا انسان کو اگر اللہ حال ہی چھوڑ دیا جائے یہ فلاحت نہ آئے اس کے اوپر, تو اس کی تو حیثیت یہ ہے کہ اس کا بڑی پیٹ نہیں بھرتا. اللہ سے متقاع سے روحت کا جوڑ تو میری متاب ہے, وہ ایک دوسرے کے ڈرنے کی روش میں چلا جاتا ہے, پاگل ہو جاتا ہے, کہاں سے آگے قدر آ جاتی ہے. پیٹ نہیں بھرتا اس کا, نیت نہیں بھرتی. کیفیت یہ ہوتی ہے کہ ذرا سی بھی استاد کرتی ہے اسی وقت من بنا اٹھتا ہے, اور جب یہ مال و دولت ملتا ہے تو اس کو روک سے بڑھ جاتا ہے. جہنم آواز دے رہی ہے ان لوگوں کو, اور آگے سنیے برادران عزیز, الا المصلین, مصلین ایسا نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ ان میں صلاح و تنہا الفاظ آئے بندوں سے صلاح کا تو خصوصیت بنیادی اس کی یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو روک دے. تو فلاد کے اوپر جو تعدم ہے وہی مقدم ہے نا, کہا وہ ایسے نہیں ہوتے. تب ہو گیا ہمارے پاس اس چیز کا کہ یہ فلاد ہماری فلاد ہے یا نہیں. تب یہ ہے کہ فلاد کے تعدم جو ہیں وہ ایسے ہیں یا نہیں. جب آپ حتمی طور پہ کہیں گے کہ یہ دوائی آدھے گھنٹے میں بخار اتار دے گی, آدھے گھنٹے کے بعد بخار نہیں اترا, اب اس کے بعد اگر پوچھا جائے ڈاکٹر صاحب سے کہ کیوں نہیں اترا, اور وہ جواب دے کہ صاحب مریض ہی بڑا انموڑ ہے میں کی طرح, غلط ہے. منطق اسے تسلیم نہیں کرے گا, کہنا پڑے گا کہ یاد پہلا دعویٰ تمہارا غلط تھا کہ یہ دوائی آدھے گھنٹے میں بخار اتار دیتی ہے, یا یہ دوائی وہ نہیں ہے. اور ڈاکٹر عام طور پہ یہ بات کہے گا کہ یہ لانا ذرا کسی دیکھوں تو دوائی وہ نہیں ہے, لا کے دکھا دیا. لیبل تو وہی ہے, اس کے اندر دوائی وہ نہیں ہے. برادران یہ جو آج ہمارے یہاں جو ملاوٹیں اور آلودگیاں ہو رہی ہیں نا, یہ تو یہ قدیم چیزیں کھانے پینے کی چیزوں میں ہو رہی ہیں. یہ جو بنیاد تھی نا ہماری خصوصیت قبر اسلام کی, اس کے اندر یہ آلودگیاں ہوئی ہوئی ہیں, لیبل لگے ہوئے ہیں, اندر کفار بھرا ہوا ہے. کیسے اتار دے گی یہ بخار کو؟
ڈاکٹری کے دعوے کو ہم کبھی غلط نہیں کہہ سکتے کہ ڈاکٹر وہ حکیم مطلق ہے کہ جس کے سچے ہونے پہ ہمارا ایمان ہے, یعنی خدا خود. بخار اس میں اتارا نہیں, ایک ہی چیز باقی رہ گئی کہ دوائی وہ نہیں ہے. آپ لاکھ لاکھ کے بتاتے رہیں کہ لیبل وہی ہے, کہے گا کہ لیبل وہی ہے, اس کے اندر دوائی وہ نہیں ہے. یہ ہے عزیزان ایمان, سلاد کو جب نماز بنا لیا جائے تو مسلم ایسے نہیں ہوتے. مسلم کیا ہوتے؟ الذین ہم اعلی صلاتہم دائمون, استقامت سے, بلام سے, انتظام سے اس کے اوپر قائم رہتے ہیں. تو ہوتا کیا ہے پھر؟ یہ جو بلام ہے اس کے اندر, یہ جو انتظام ہے, اس سے ان کے اندر تغیر کیا ہوتا ہے؟ پہلا تو وہ تھا نا کہ جمع کرتا ہے, کس کے رکھ لیتا ہے, مال آتا ہے اور روک کے رکھ لیتا ہے. جب یہ شراب آتی ہے تو یہ اندر ایسا تغیر پیدا کرتی ہے کہ اللہ جینا سی انداز حق کو معلوم شاعر والمعروم. پھر وہ جانتا ہے کہ میرا مال تنہا میرا مال نہیں ہے. اس کے اندر ہر اس شخص کا حق ہے کہ وہ یا تو ایسا ہے کہ محنت کرتا ہے لیکن اس کی محنت, اس کی محنت کا موازنہ اس کی ضروریات کو پورا نہیں کر رہا, یا وہ ایسا ہے کہ ان کا پیسے پیکٹ ہو چکا ہے, اتنا احتیاط مند ہے کہ وہ کر ہی کچھ نہیں سکتا. ان سب کے مال, ان سب کے دیے, ان مسلمین کے مال کے اندر خراب نہیں ہے, حق ہے. ایز آف رائٹ لے سکتے ہیں. وہ جانتا ہے, لے سکتے کے معنی یہ نہیں کہ وہ چھین لیتے ہیں اس کو. وہ جانتا ہے کہ یہ میرا ہی حق نہیں ہے, اس کے اوپر یہ کامن پراپرٹی ہے, یہ ایک لمیٹڈ کنسرن ہے, اس میں بہت سے شیئر ہولڈر ہیں, ایک میں بھی ہوں. حق ہے. اور پھر یہ نہیں ہے کہ جتنا میرا جیتا ہے میں کہہ دوں کہ اچھا بھائی یہ تمہارا حق ہے تم بولو. حق کو معلوم, ہر ایک کو معلوم ہے کہ کس کا کتنا حق ہے اس کے اندر. اور یہ ہیں والذین یصدقون بیوم الدین, یہ ہیں اب دین کا جو دور ہے اس کو سچا کر کے دکھانے والے. اسے کہا عزیزان ایمان مسلم, آج آپ نے دیکھ لیے کہ سلاد کس طرح سے ہو کچھ کر کے دکھا سکتی ہے جو قرآن نے دعویٰ کیا تھا تنہا مل سا چائے وال مل کر. ریفرنس ہے 70/26. اسی کی تشریح ذرا اور اگلی آیت میں آتی ہے. جہنم میں جہنم کی طرف سیدھے چالے جا رہے ہیں, پوچھا جا رہا ہے ماشاءاللہ کا تم پوچھتا پر تمہیں کون سا ایسا بڑا جرم کیا تھا کہ تمہیں کساں کساں جہنم کی طرف لیے جا رہے ہیں. پانی کالو سنی عزیزان ایمان, نام نہ تو منل مسلم, ہم مسلم نہیں, ان میں سے نہیں ہو سکتے تھے جو مسلم کہلاتے تھے. بات اتنی نہیں, بات قرآن کریم تو چھوڑتا نہیں ہے اتنی کیے بغیر. وہی جو بات میں نے ابھی ابھی عرض کی ہے, آپ دیکھیے اس کی صورت اچھی آ گئی, یعنی ولن نتؤمن المسکین. بات یہ تھی کہ جن کو چلتے ہوئے کاروبار رک جاتے تھے ہم ان کی روٹی کا انتظام نہیں کیا کرتے تھے, لہذا ہم مسلم نہیں تھے. نماز پڑھے تو کرتے تھے, مسکین کی روٹی کا انتظام نہیں کرتے تھے. ہمارے حال, ہمارے مال میں سائل و محروم کا حق تو معلوم نہیں تھا. یہ وجہ ہے کہ ہم جہنم کی طرف آئے. وہ کرتے نہیں تھے
کرتے کیا تھے؟ بڑی عجیب بات. وَكُنَّا نَخُوضُ مِنَ الْخَائِضِينَ. باتیں بڑی کیا کرتے تھے، بڑے بڑے بیانات دیا کرتے تھے، بڑی واضح کہا کرتے تھے، بڑے لکڑ دیا کرتے تھے، بہت کچھ کیا کرتے تھے. سلاد جو کرنا چاہتی ہے وہ نہیں کیا کرتے. آپ کو نائب لطان ایک بات نہیں کر رہا، میں ایک حقیقت بیان کر رہا ہوں. ہم نے سی بھی جو ذرا سا بھی اپنی دانش میں نیک کام کر دیتا ہے نا، اور نماز بنائی تو بڑا ہی نیک کام ہے. آپ دیکھیں گے وہ باتوں کو کیوں کرتے ہیں. اور پھر وہ یہی نہیں ہے بلکہ ہمارے گھر تو باتیں کرنے والے، بیانات تو بیانات دینے والے، بچے دینے والے، تقریریں کرنے والے، وہ تو دور ہی ایسا آ گیا. جائز ناجائز ہر طریقے سے دینا آتا ہے، کرتے چلے گئے، باتیں کرتے چلے گئے بار بار. تو کہتا ہے کہ ہم جہنم کی طرف اس طرح سے کھینچ کے آ رہے ہیں. اور عزیزہ نے نام سے عرض کر دوں، جیسا کہ گزشتہ کام سات برس عرض کر رہا چلا آ رہا ہوں، مرنے کے بعد بھی جہنم برحق، اس سے ہمارا ایمان ہے. جہنم وہیں سے نہیں، جہنم تو وہاں سے شروع ہو جاتی ہے. ہم اس جہنمی معاشرے میں مبتلا اس لیے ہیں کہ ہم یہ کچھ کرتے ہیں. آج بھی جہنم ہے. کہا یہ کہ ہم مسلمان نہیں تھے، یعنی ہم یہ کچھ نہیں کیا کرتے تھے. 74/41-46 74/41-44 اور یہی ہے وہ حقیقت کبرا برادران عزیز، جسے قرآن کریم کی ایک پوری سورت میں، جسے سورہ نائم کہتے ہیں، اور یہ آخری درس میں ہمارے سامنے تفصیل کے ساتھ آ چکی ہے، اسی حقیقت کو دہرایا دیا ہے کہ رایت اللہ بھی متضر الدین. انہیں اسے بھی دیکھا ہے کہ جو دین کی تکذیب کرتا ہے، انکار نہیں کرتا، الحمدللہ مسلمان ہے یہ تو کہتا ہے، عملاً اس کو جھٹلاتا ہے کہ دین کے جو دعوی ہیں اپنے اعمال سے ان میں سے ایک ایک کو جھوٹا ثابت کر رہا ہے. تو خود نہیں جھوٹا ثابت ہو رہا ہے، جس دین کی طرف نسبت اپنی کر رہا ہے اسے جھوٹا ثابت کرتا جا رہا ہے. عزیزہ نے من جب طلاق کو کہا کہ وہ کاشار منصف سے روکے گی، اور جو مسلی ہے وہ اس سے رکتا نہیں ہے، تو اس نے اس دعوے کو قرآن کو جھٹلا دیا ہے نا لوگوں کی نگاہوں میں. اب ہر ایک کو یہ کہاں کر کے کہتے پھریں گے کہ صاحب یہ طلاق نہیں ہے، وہ تو یہ نہیں مانیں گے. تو وہ یہ کہیں گے نا کہ یہ دعوی جھوٹا ہے، جو ہے ارا اے اللہ کی جو تجزب بدھی. اچھا کون ہے وہ جو دین کو جھٹلا رہا ہے؟ سزار اللہ جی یہ دو یتیم ہے ولا یہد الا طعام المسکین. یہ وہ ہے کہ وہ لوگ جو معاشرے میں تنہا رہ جاتے ہیں، یہ انہیں دھکے دیتا ہے. یہ وہ ہے کہ جس کا چلتا ہوا کاروبار رک جاتا ہے، یہ اس کی روٹی کو انتظام کرنے کے لیے دوسروں کو ترغیب نہیں دیتا ہے. کون ہے یہ لوگ؟ پھر پوچھا گیا صاحب کون ہے؟ ابھی تک پہچانا نہیں. نمازی ہیں جو نماز کی حقیقت سے بے خبر چلے جا رہے ہیں، تباہی ہے ان کے لیے. سلاد کی حقیقت سے بے خبر رہ رہے ہیں. بچوں کو نہ پھرنے دیجیے بیچ میں. کیا کرتے ہیں یہ؟ سلاد کی حقیقت سے بے خبر ہیں. کیا کرتے ہیں؟ سنیے عزیزان نام، اور پھر سوچیے کہ اس کے بعد کسی مزید تقریر کی ضرورت رہے گی. اللہ جی نے ہم جڑائیں نا،
یہ لوگ اس کو کہراتے ہیں جو لوگ دیکھ کے کہہ لیتے ہیں جو بھی نمازی ہے جو نماز پڑھ رہا ہے. حتیٰ کہ مسجد میں بھی جب تو امام صاحب فرماتے ہیں کہ تیری نماز نہیں ہے یہ منہ کے متعلق اتنا کہتے ہیں کہ تیرے ہاتھ اگر وہ ناشتے باندھنے والے ہیں تو کہیں گے ذرا اونچے سے, ساتھی کو باندھنے والے ہیں تو نیچے سے, پاؤں تمہارے دونوں ملے ہوئے نہیں تھے, اللہ اکبر کہتے وقت تمہارے ہاتھ پہنے کی دعا سے نہیں چھوٹے گئے, رکوع میں جاتے وقت زاویہ ایسا نہیں بنا, سجدے میں جاتے وقت یہ پانچوں رکن زمین کو نہیں چکے, تیری نماز نہیں ہوئی. اور اگر یہ سارا کچھ ہو گیا تو الحمد للہ نماز ہو گئی. قرآن کہتا یہ ہے کہ اللہ ہی نے ہم جو راہی ہیں, یہ جتنی چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں یہ سب جو کرتے ہی ہیں تو دو چیز میری دیکھی جا رہی ہے وہ سب ٹھیک ہے, لیکن وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ اس رزق کو جسے بہتے پانی کے چشمے کی طرح سے جاری رہنا چاہیے تھا بند لگا کے روک رکھتے ہیں. فویل للمصلین, تباہی ہے ان نمازیوں کے اوپر. غور فرما رہے ہیں عزیزان من, صلات کیا ہے اور اقامت و صلات کے معنی کیا ہے. سورت پر میں یہ پورا نظام ہے اسلامی مملکت کا, اور صلات کے بنیادی معنی جو میں نے عرض کیے تھے کہ مصلی وہ ہے کہ اگلے گھوڑے کے ساتھ ساتھ پیچھے پیچھے چلتا چلا جائے. قوانین خداوندی کا اس طرح سے اتباع کرنا کہ اس میں اور ان کے درمیان کوئی بوجھ نہ ہو, کوئی فصل نہ ہو, تو فل سن کے ساتھ انتظام اس کے پیچھے پیچھے چلے جانا. ان ربی ادا صراط المستقیم, خدا صراط المستقیم پہ چل رہا ہے اور وہ اس کے پیچھے پیچھے صراط المستقیم پہ چلے جا رہے ہیں. ایسا معاشرہ جس میں تمام افراد معاشرہ قوانین خداوندی کا اتباع اس انتظام سے اندر سے نکلتے ہوئے گہرائیوں کی گہرائیوں سے نکلتے ہوئے جذبات کو تابع کریں, یہ ہوگا نظام صلات. اور اس کو قائم کرنے کے لیے قرآن کریم نے یہ تاکید کی. لیکن ہر پھیلے ہوئے نظام کے لیے اس کی ایک محسوس سنتی ہوئی شکل ہوتی ہے. فوج کا نظام آپ دیکھیے کتنا پھیلا ہوا. صبح کے وقت سنتے ہیں کہ ہر پلٹن, ہر کور, ہر ڈویژن وہ آ کر میدان میں کچھ مستی کرتی ہے, جنگ نہیں ہو رہی ہوتی, دشمن نہیں سامنے ہوتا, لیکن یہ پورا نظام جس کو انہوں نے کام کرنا ہے اس کے لیے اس سے وہ ممارکت پیدا ہوتی ہے, اس کے لیے بھی اس کی سروس ہوتی ہے. وہ چیز